أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله مَا لَا تَعْلَمُونَ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنْزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً. آمنت بالله صدق الله العظيم. يا أيها الناس، اے لوگو، كلوا، تم کھاؤ، مما في الأرض، جو کچھ بھی زمین میں ہے، حلالا طيبا، پاکیزہ اور حلال کھاؤ. اب یہاں پر دو چیزیں، ایک وہ چیز جو فی نفس ہی کھانا حلال ہے، طيب ہے، پاک ہے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ وہ کس کس ذرائع سے آئی ہے. اس کا کھانا تو پاکیزہ ہے، حلال ہے، لیکن اگر وہ کسی ناجائز ذرائع سے حاصل کی گئی ہے تو اس کا کھانا بھی جائز نہیں ہے. ہوگی حلال چیز فی نفس ہی کھانے میں، لیکن چونکہ ذریعہ حرام کا تھا تو پھر اس کا کھانا بھی اس شخص کے لیے حرام ہو جائے گا. تو اس حوالے سے حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو حرام کا لقمہ کھاتا ہے اس کی دعا قبول نہیں ہوتی 40 دن تک. تو دعا قبول نہ ہونے کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ حرام کا لقمہ کھایا جائے. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، اور شیطان کے راستوں پر نہ چلو، اس کی پیروی نہ کرو. اِنَّهُ، بے شک شیطان وہ کیا ہے، لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ، تمہارا کھلا دشمن ہے، بڑا واضح دشمن ہے. اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ پر شیطان کے بارے میں ارشاد فرما دیا کہ یہ وہ ہے جس نے، جب اس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی بارگاہ سے دھدکار دیا تھا اور اس کو رجیم کر دیا، مردود قرار دے دیا، تو اس نے قسم کھا کر کہا تھا کہ میں ضرور بالضرور تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، گمراہ کے رستے پر چلاؤں گا، لیکن ساتھ ہی اس نے خود کہہ دیا الا عبادک لاغوینہم اجمعین، میں ان سب کو، تیرے بندوں میں سب کو میں گمراہ کروں گا، الا عبادک منہم المخلصین، مگر جو تیرے خالص بندے ہو جائیں گے ان پر میرا اثر نہیں چل سکے گا. تو یہ خالص ہو جانا، تو وہ جو بات ہو رہی ہے پیچھے گزری ہے کہ حلالا طیبا، اس کی پہلی سیڑھی خالص ہونے کی کہ حلال کا لقمہ جایا جائے. جب حلال کا لقمہ جائے گا پھر عبادات کی بھی تاثیر محسوس ہوگی، پھر دعائیں قبول ہوتی ہوئی نظر بھی آئیں گی. تو پھر آگے فرمایا انما، بے شک وہ شیطان جو ہے، یأمرکم، تمہیں حکم دیتا ہے، بسوئی، برائی کا، والفحشائی، اور بے حیائی کا، وان تقولوا، کہ تم یہ کہو اللہ تعالیٰ کی نسبت، علی اللہ ما لا تعلمون، اللہ تعالیٰ پر وہ بات کہو جو تم نہیں جانتے ہو. یعنی کہ اپنی لا علمی پر تمہیں جو ہے وہ لے جائے گا، تمہیں جاہل بنا دے گا شیطان اگر تم اس کی پیروی کرو گے. کس کے ذریعے سے؟ برائی کے حکم دے کر، اور فحاشی اور بے حیائی کا حکم دے کر.
اس کے ذریعے سے وہ تمہیں اللہ تعالیٰ کی معرفت سے دور کر دے گا۔ تو یہ بات ہو رہی ہے۔ آگے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب ان کافروں سے کہا جاتا ہے اتبعوا، کہ تم پیروی کرو، ما انزل اللہ، جو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے، قالوا، تو آگے سے جواب دے کر کیا کہتے ہیں، بل نتبعو، بلکہ ہم تو اس کی پیروی کرتے ہیں، ما الفینا علیہ آباءنا، کہ جس کی محبت کو، اس کی روش پر ہمیں ہمارے آباؤ اجداد نے ہمیں چلا دیا ہے، ہم تو بس اس پر عمل کرتے ہیں، وَأَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ، اگرچہ ان کے باپ دادا کچھ نہ رکھتے تھے، لا يَعْقِلُونَ، عقل نہیں رکھتے تھے شیئن، تھوڑی سی بھی، وَلَا يَهْتَدُونَ، اور نہ ہی وہ ہدایت پر تھے، ان کے وہ ہدایت پر بھی نہیں تھے، عقل اور شعور بھی نہیں رکھتے تھے ان کے مشرکین کے باپ دادا، اس کے باوجود بھی وہ بے عقلوں اور بے ہدایت یافتہ لوگوں کی پیروی کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی طرف یہ اشارہ فرما رہا ہے۔ اب آگے جو بات کی ہے ان کی مثال دے کر بیان فرما رہا ہے اللہ پاک، ان کی مثال کس طرح سے ہے، وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور جس نے کفر کیا ان کی مثال کیسی ہے، كَمَثَلِ الَّذِينَ، اس طرح سے ہے جیسے، يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً، ایسے شخص کی ہے جو کسی ایسے جانور کو پکارے جو سوائے سنتا تو ہے ان کی پکار کو لیکن سمجھتا نہیں ہے، تو کیا کرتا ہے، سمن بکمن عمیون، کہ وہ آواز بھی نہیں سنتا کیونکہ وہ بہرا بھی ہے، گونگا بھی ہے، اندھا بھی ہے، فہم لا یعقلون، سو اسے کچھ سمجھ نہیں ہے، کچھ عقل نہیں ہے کہ پکارنے والا کون ہے۔ جو یہ جو بھیڑ چال ہوتی ہے، یہ بھیڑے ہوتی ہیں، ان کو بھی پتہ ہوتا ہے حالانکہ ہمارا جو چرواہا ہے ہمیں ساتھ لے کے جانے والا ہے، لیکن اس کی مثال ایسے ہی ایسے جانور کی ہے جو اپنے چرواہے کو بھی نہیں پہچانتے کہ ہمیں کون بلا رہا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف، ہمیں کون لے کے جا رہا ہے، حقیقت میں ہمیں راستہ کون دکھا رہا ہے، کیوں، سمن بکمن عمیون، یہ اندھے ہیں، گونگے ہیں، بہرے ہیں، ان کے کچھ سمجھ نہیں ہے، عقل نہیں ہے۔ یہاں پر یہ کافروں کی بات ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ ہم کل اس سے آگے پڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ عطا کرنے کے بعد فرمایا کہ تم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو، تو شکر بھی ادا کرنے کی توفیق اس کو نصیب ہوتی ہے جس کا ذریعہ بھی حلال ہو، کمائی کا ذریعہ بھی حلال ہو، اس کا لقمہ بھی حلال ہو۔ جب یہ دو چیزیں جمع ہو جاتی ہیں پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے شکر کی توفیق بھی مل جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج آیت نمبر 171 تک ہم نے مکمل کر لیا، انشاءاللہ اس سے آگے پڑھیں گے۔ آج سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت کا دن ہے۔ اچھا دوستان محترم، میں یہاں پر ایک چھوٹی سی بات عرض کرتا چلوں کہ ولادت میں کی تاریخ میں اور وفات اور شہادت کی تاریخ میں اکثر مورخین کا اختلاف رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ذکر کرنا ہی چھوڑ دیں کیونکہ اس میں اختلاف ہے۔ اختلاف امتی رحمت، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میری امت میں اختلاف بھی رحمت ہے۔ اب رحمت کیسے بنا کہ جب یہ فرق آیا نا کہ کوئی مورخ یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں پانچ کو ہے، کوئی یہ کہتا ہے اس مہینے میں نہیں ہے، کسی اور مہینے میں ہے، تو اس سے ہمیں کیا چیز سیکھنی چاہیے؟ یار جس تاریخوں کا ذکر ہے ہم ان سب تاریخ میں ذکر کرتے ہیں، کیوں کہ اللہ تعالیٰ کی منشا یہ ہے کہ میرے بندوں کا ذکر خیر بار بار ہوتا رہے تاکہ لوگ ان کو یاد رکھے اور ان کی زندگی پر عمل کرنا سیکھے۔ تو امام زین العابدین علیہ السلام، آپ کی ولادت کا جو دن ہے 5 شعبان المعظم کو مورخین نے بیان کیا، یعنی آج کا دن، تو آپ وہ عظیم شخصیت ہیں۔ ان کا اصل نام علی بن حسین بن علی ہے، کہ یہ اب مشہور جو زیادہ کس وجہ سے ہوئے، اپنے اس لقب کی وجہ سے جو عبادت کر کے ان کو حاصل ہوا، کہ بڑے بڑے عابدین گزرے ہیں لیکن امام زین العابدین صرف ایک ہی گزرا ہے، بڑے بڑے عبادت گزار گزرے ہیں لیکن ان کا امام جسے بنایا گیا ہے اسے امام زین العابدین علیہ السلام کہا جاتا ہے۔ آپ بیٹے ہیں حضرت امام حسین علیہ السلام کے، اور آپ کی والدہ ایران اہل فارس، فارس کے علاقے کے جو بادشاہ تھے وہ آخری بادشاہ تھے، اور ان کی بیٹی جن کا نام شہر بانو ہے، یہ آپ کی والدہ ہیں حضرت امام حسین علیہ السلام کی زوجہ۔ تو یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ پاکیزہ گھرانہ ہے اور یہ اہل بیت اطہار میں سے چوتھے امام ہیں، تو یہ ہماری زندگی کے لیے مشعل راہ ہے کہ یہ وہ عظیم شخصیت ہیں کہ کربلا کا منظر سارا کا سارا اپنی آنکھوں سے دیکھا،
آپ بیمار ہونے کی وجہ سے نہ جا سکے، اس میں حصہ نہ لے سکے، لیکن سارا کا سارا اللہ تعالیٰ نے گواہ بھی بنانا تھا آپ کے گھرانے میں سے کسی کو، مردوں میں سے کسی کو. تو جب آپ کو گواہ بنایا گیا، آپ نے ایک ایک منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا. میں کہتا ہوں حوصلوں پر ہمیں قربان ہو جانا چاہیے، اور ایمان کو تو وجد آ جانا چاہیے کہ ہماری اپنی حالت یہ ہے کہ اگر ہم اپنے گھرانے میں سے کسی کو، اللہ پاک سب کے گھرانوں کو سلامت رکھے، اگر بالفرض کسی کے گھرانے میں سے کسی ایک شخص کو بھی آنکھوں کے سامنے قتل کر دیا جائے، ایک شخص کو، وہ کبھی بھی نہیں بھولتا اس منظر کو اور ساری زندگی یاد رکھتا ہے. لیکن قربان جائیں، حوصلے بھی پس نہ ہوئے، اور صبر کی وہ عظیم اللہ تعالیٰ نے آزمائش میں مبتلا فرمایا اور پورا بھی اترے کہ ایک ایک کر کے آپ کے گھر والوں میں سے سب کو جو ہے وہ شہید کیا جا رہا ہے، اپنی آنکھوں سے سارا منظر دیکھ رہے ہیں، اور صبر اور استقامت کا وہ عظیم پیکر ہیں کہ جن کے بارے میں پھر اللہ پاک فرماتا ہے الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ جب ان پر کسی قسم کی کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں ہم اللہ کے لیے ہیں، یہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو سکا، ہم تو اللہ کے لیے ہیں اور اللہ کی طرف لوٹنے والے ہیں. پھر اللہ پاک فرماتا ہے اولئک علیہم صلوات، ان پر اللہ تعالیٰ صلوات بھیجتا ہے، رحمت بھیجتا ہے، اور رحمت و رحمہ، اور اللہ تعالیٰ اپنی جانب سے ان پر رحمت نازل کرتا ہے. پھر اللہ پاک فرماتا ہے وبشر الصابرین، اور بشارت ہے صبر کرنے والوں کے لیے. بشارت کیسی ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے آنے والی امت کے لیے ان کو امام بنا دیا ہے. تو امامت جو مل جاتی ہے، امام جو بنایا رہتا ہے اسے بولتے ہیں پیشوا. لوگ ان کو دیکھ کر اپنے قبلے درست کرتے ہیں، اپنی زندگی درست کرتے ہیں. تو ہمیں ان سے صبر اور استقامت سیکھنی چاہیے، ان کی زندگی سے، کہ کبھی بھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹنے پائے، کبھی بھی بے صبری نہیں کرنی. اور دوسری بات، علم اور حکمت کا پیکر تھے، اور اگر زندگی کا مطالعہ کیا جائے تو سجاد جیسے القابات بھی آپ کو دیے گئے کہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ کرنے والے. اور پھر سب سے بڑی بات جو زین العابدین کہا جاتا ہے کہ راتوں کو بھی جا کر رو رو کر گرا کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عبادت اور کثرت سجود کیا کرتے ہیں. اور سخاوت کا وہ سمندر ہیں کہ ہزار ہزار درہم ایک ہی مجلس میں بیٹھے ہوئے غریب آ جائے اس پر لٹا دیتے ہیں، نہیں دیکھتے کہ یہ کس کا مذہب کیا ہے، کس کو فالو کرتا ہے، نہیں، بس مانگنے والا کوئی آیا تھا اسے عطا کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کی زندگی سے، آپ کی ولادت کے صدقے سے، ہمیں ان کی زندگی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صبر و استقامت کا دامن تھامنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.